अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 14 अप्रैल 2026 है और दिन है मंगल का। इंतहाई बहुत बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है और वो ये कि चीन के हवाले से ये कहा जा रहा था कि इस पूरे तनाज़ुं में, ईरान अमेरिका के तनाज़ुं में चीन का कोई किरदार नज़र नहीं आ रहा, लेकिन अब इंतज़ार की वो शिद्दत ख़त्म हो गई, इंतज़ार की वो घड़ियाँ ख़त्म हो गई हैं और चीन अब खुलकर मैदान में आ गया है। इंतहाई इंटरेस्टिंग डिटेल्स हैं जो इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करनी हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि डोनाल्ड ट्रंप ने आबनाए हुर्मुज़ की बहरीन नाकाबंदी का जो ऐलान किया था उस पर डेफिनेटली अमल दरामद तो शुरू हो चुका है, ये बात आप जानते हैं। लेकिन अमेरिका ने ऐसा करके आपको मालूम है कि किसकी मुआशी रग पे हाथ रखा है, किसकी गर्दन पे घुटना रखा है, वो है चाइना। अब मैं आपको कंफर्म बता रहा हूँ, ये जो इंटरनेशनल मीडिया और मैगज़ीन्स में जो रिपोर्ट्स आई हैं कि चाइना जो है 11 मिलियन बैरल रोज़ाना पेट्रोलियम मसनूआत इस्तेमाल करता है। 11 मिलियन बैरल, और उसमें से 90% जो पेट्रोलियम मसनूआत उनकी आती हैं, जो इसके मुल्क में इंपोर्ट होती हैं, वो आबनाए हुर्मुज़ के ज़रिए होती हैं। 90% और इन 11 मिलियन बैरल में से 4 मिलियन बैरल यानी कि 3.9 मिलियन बैरल मीन्स कि 4 मिलियन बैरल बराह रास्त ईरान की तरफ से उनको जाती हैं। ईरान एक्सपोर्ट करता है और चाइना में इंपोर्ट होती हैं। तो अब आप बताइए कि जिस मुल्क की मईशत का इन्हिसार, ज़ाहिर है चाइना के अंदर गाड़ियाँ तो चलेंगी, चाइना के अंदर तो जहाज़ तो चलेंगे, एयरपोर्ट तो नहीं रुकेंगे ना कि एयरपोर्ट रुक जाएंगे। इसके अलावा उनकी जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो उसके ऊपर, वो पेट्रोलियम मसनूआत के ऊपर चलती है। तो आप यूरिया का देख ले, वो भी ईरान की तरफ से चाइना को इंपोर्ट होता है, वो भी बंद हो गई है। पेट्रोकेमिकल की मसनूआत भी बंद हो गई हैं। इसके अलावा जो फूड आइटम्स होती हैं, कुछ ऐसी फूड आइटम्स हैं जो ईरान दूसरे ममालिक को एक्सपोर्ट करता है, वो भी बंद हो जाएंगी। तो डेफिनेटली इंतहाई अलार्मिंग सिचुएशन है और इन्हीं चीज़ों की ज़रूरत है। अब चाइना का तो इन्हिसार 90% है ना, 15% इंडिया का है। और यूरिया और खाद के लिए जो है बहुत ज़्यादा सामान ईरान से इंडिया वगैरह, यूएई, मुत्तहिदा अरब अमारात वगैरह, कतर वगैरह, इन ममालिक में, ओमान वगैरह, इन ममालिक में चाइना, ईरान से एक्सपोर्ट होता है। तो एक इंटरनेशनल क्राइसिस हर लिहाज से जन्म ले रहा है, ठीक है। और ज़ाहिर है ये इंटरनेशनल क्राइसिस पूरी दुनिया में, ये ऐलान होते ही, बहरीन नाकाबंदी पे अमल दरामद शुरू होते ही 8% जो है क्रूड ऑयल की कीमतें इंटरनेशनल मार्केट में बढ़ गई और $104 फ़ी बैरल तक पहुंच गई। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि जैसे जैसे दिन गुजरते जाएंगे तो इसका इम्पेक्ट आपको पूरी दुनिया में नज़र आना शुरू हो जाएगा, पूरी दुनिया में इम्पेक्ट। मैंने कल भी एक वीडियो में आपको बताया था कि ये जो अरब ममालिक हैं यानी कि खलीजी ममालिक हैं, इनके साथ ट्रेड का जो हुजम है चाइना का इनके साथ और इनका चाइना के साथ $200 अरब का है। तो क्या पूरी दुनिया का स्टेक डोनाल्ड ट्रंप की ख्वाहिश पे या ज़िद पे लगा दिया जाएगा? ऐसा नहीं है, क्योंकि अब चाइना जो है वो जाग गया है। चाइना ने बाकायदा मीटिंग, हाई लेवल मीटिंग्स कंडक्ट की हैं और लॉस एंजल्स टाइम्स जो है, इसके अलावा अरबिया इंग्लिश है, दीगर फाइनेंशियल टाइम्स हैं, बहुत सारे इंटरनेशनल अखबार क्या कह रहे हैं? वो ये कह रहे हैं कि चाइना ने ये कहा है कि आबनाए हुर्मुज़ की जो बंदिश है इससे आलमी तिजारत मुतासर होगी, पूरी दुनिया में तेल और गैस की सप्लाई का बहरान पैदा होगा। और फिर आगे चल के कहा कि इससे एक बहुत बड़ा बहरान बैनुल अक़वामी सतह पे जन्म ले सकता है। आबनाए हुर्मुज़ एक इंटरनेशनल ट्रेड रूट है जिसके ज़रिए फूड आइटम्स, पेट्रोकेमिकल्स, पेट्रोलियम मसनूआत, ऑयल, गैस वगैरह यानी कि ये चीज़ें, और फर्टिलाइज़र्स, यूरिया वगैरह, फूड आइटम्स, ये चाइना कह रहा है, ये तमाम तरह चीज़ें एक्सपोर्ट और इंपोर्ट होती हैं इस इंटरनेशनल रूट यानी आबनाए हुर्मुज़ के ज़रिए। तो इसका बंदिश जो है यकीनन किसी भी सूरत काबिल कबूल नहीं है। और फिर आगे चल के चाइना
یہ کہتا ہے کہ امید ہے کہ ایران اور امریکہ ایک بار پھر جنگ میں نہیں کودیں گے، کیونکہ مذاکرات کا پہلا دور گو کہ کامیاب نہیں ہوا لیکن مثبت رہا ہے، اور امید ہے کہ یہ دونوں بیٹھ کر ایک بار پھر مذاکرات کے ذریعے یہ مسائل حل کریں گے، ڈپلومیٹک فرنٹس پہ یہ مذاکرات حل کریں گے۔ اور پھر ساتھ ہی ساتھ چائنا نے یہ کہا کہ ایران کی طرف سے کوئی اس طرح کی حرکت نہیں ہوئی۔ ظاہر ہے امریکہ اور اسرائیل نے جو ہے وہ وائیولیشنز کی اور ایران کو جو ہے اس کا رد عمل دینا پڑا۔ امید ہے کہ امریکہ اور اسرائیل اب اس قسم کا دوبارہ ایگریشن نہیں کریں گے، اور ہماری حالات پہ مکمل نظر ہے، ہم پوری صورتحال کو بڑا کلوزلی مانیٹر کر رہے ہیں۔ دیکھیں یہ چیز ایران کی طرف سے، یعنی جب میں نے پھر بات کی بہت سارے فارن افیئرس کے ایکسپرٹس، تو انہوں نے کہا کہ بھئی بات یہ ہے کہ ایران کا تو ظاہر ہے نقصان تو ہو رہا ہے، لیکن چین کا سب سے زیادہ نقصان اس میں ہوگا، چائنا کا اس میں سب سے زیادہ نقصان ہوگا، کیونکہ ایران نے جب یہ آبنائے ہرمز بند بھی کیا تھا اس وقت بھی سب سے زیادہ جو پیٹرولیم مصنوعات امپورٹ ہو رہی تھی، یعنی کہ کسی ملک میں جو جا رہی تھی وہ چائنا میں تھی۔ چائنا کی بلا روک ٹوک جو ہے آمد و رفت جاری تھی، ان کے جہازوں کو کچھ نہیں کہا جا رہا تھا۔ تو اس کا سب سے زیادہ نقصان ایران کو تو ہوگا ہی، لیکن چائنا کو بھی بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ اور ان فارن افیئرس کے ایکسپرٹس نے مجھے کہا کہ 20 سے 25 دن چائنا اس صورتحال کو دیکھے گا، اور پھر انہوں نے یہ بھی حوالہ دیا کہ لاس اینجلس نے ٹائمز نے جو رپورٹ دی ہے کہ چائنا ہو سکتا ہے کہ براہ راست اس جنگ میں کود جائے، براہ راست اس میں کود جائے اور اس کا صبر جواب دینے لگے، کیونکہ ظاہر ہے 20 سے 25 دن ایک سفیشنٹ ٹائم ہوتا ہے، اور وہ 20-25 دن دیکھنا چاہتا ہے کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، اور اگر یہ سلسلہ بلاکیڈ کا جاری رہتا ہے تو چائنا پھر غیر جانبدار نہیں رہے گا، اور چائنا پھر بفٹنگ رسپانس دے سکتا ہے، اور یہ ایک انتہائی خطرناک صورتحال ہوگی۔ یقیناً ڈونلڈ ٹرمپ کو اس پہ اثر نو غور کرنا ہوگا۔ یہ ان فارن افیئرس کے ایکسپرٹس نے مجھے کہا، اور ظاہر ہے دیکھیے نا، جب آپ چائنا کتنے بڑی معیشت ہے، دنیا کی سب سے بڑی معیشت ہے اب، تو وہ آپ سٹیک پہ لگا دیں، آپ اس کے فوڈ آئٹمز بند کر دیں، پیٹرو کیمیکلز پیٹرولیم مصنوعات بند کر دیں، اٹ مینس کہ آپ ان کی گاڑیاں بند کر رہے ہیں، آپ ان کے ایئرپورٹ بند کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ ان کے جو ہے مطلب فوڈ آئٹمز بند کر رہے ہیں، بہت ساری چیزیں ایران سے امپورٹ ہوتی ہیں وہاں پہ، تو یہ تو صورتحال تو کوئی بھی برداشت نہیں کر سکتا نا۔ لیکن ظاہر ہے بین الاقوامی قوانین ہیں، اور عقل کا تقاضا بھی یہی ہے، اور فارن ڈپلومیسی کا تقاضا بھی یہی ہے کہ 10 20 25 دن 30 دن تو آپ دیکھیں گے، ادروائز پھر جو ہے صورتحال کنٹرول سے باہر ہو سکتی ہے۔ یہ ایک انتہائی غیر ذمہ دارانہ اقدام ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا خیال یہ تھا کہ اگر آپ اس طرح کر دیں گے تو پوری دنیا میں جب ایک بحران پیدا ہوگا، ہر ملک کو تکلیف شروع ہو جائے گی، وہ آپ سے رابطہ کرنا شروع کر دیں گے، اور ایران کو بھی پریشرائز کرنا شروع کر دیں گے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی بات مان لو نا یار، جتنا اس سے آپ ٹرانزٹ فیس وصول کریں گے 50% کر لیں۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے اس پرسپیکٹو میں، اس سوچ کے ساتھ جو ہے یہ فیصلہ کیا ہے، لیکن یہ اب وقت ہی بتائے گا نا کہ پریشر کس کے اوپر زیادہ پڑتا ہے، یہ تو اب وقت بتائے گا، اور میرا خیال ہے کہ یہ چال ڈونلڈ ٹرمپ کی جو ہے وہ الٹی پڑنے والی ہے۔ ایک اکیلے آپ ایران کا مقابلہ نہیں کر سکتے، تو اگر اتنے ملکوں نے آپ کے اوپر پریشر ڈالنا شروع کر دیا، اور فرض کیا ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ چائنا کے ساتھ کھڑے ہوں گے، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ اس کے بارے میں کبھی ڈونلڈ ٹرمپ نے غور کیا ہے یا غور نہیں کیا؟ لیکن لیٹ اس سی، اور دعا تو ہماری یہی ہے، کیونکہ اگر یہ 20-25 دن یہ بلاکیڈ جاری رہتی ہے تو $150 فی بیرل سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھیں گی، اور پھر جب ادھر بڑھتی ہے نا، تو اگر فرض کیا انٹرنیشنل مارکیٹ میں $10 فی بیرل بڑھتی ہے تو ہمارے والے $50 فی بیرل بڑھا دیتے ہیں، تو ہمارے ملک کے اندر بڑے مشکل صورتحال پیدا ہو جائے گی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔